عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة وأشار بإصبعيه يعني السبابة والوسطى. حضرت سهل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا شخص دونوں ان دو انگلیوں کے مانند ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں انگلیوں کی طرف اشارہ بتلا کر شہادت اور بیچ کی انگلی کو بیان فرمایا. حدیث شریف کا مطلب اور منشا یہ ہے، آقا دو جہاں فخر کون و مکان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ جس طرح میری ان دو انگلیوں کے درمیان یعنی شہادت اور بیچ کی انگلیوں کے درمیان جتنا کم فاصلہ ہے اور جتنا کم فرق ہے، ایسا ہی کم فاصلہ اور کم فرق میرے اور اس شخص کے درمیان جنت میں ہوگا جو کسی یتیم کی کفالت کرتا ہے، جو کسی یتیم کے بوجھ کو برداشت کرتا ہے، جو کسی یتیم کی خرچ کو اٹھاتا ہے. محترم حضرات سامعین، آپ اس حدیث سے اندازہ لگائیں کہ میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم کی کفالت کرنے والے مرد کے مقام کو کس طرح بیان فرمایا ہے، ان کی عظمتوں کو کس طرح اجاگر کیا. میرے آقا نے فرمایا کہ جو شخص بھی کسی یتیم کی کفالت کرے گا، اس کے بوجھ کو اٹھائے گا، تو جنت میں میرے اور ان کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہوگا جتنا ان دو انگلیوں کے درمیان ہوا کرتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اگر استطاعت اور طاقت دی ہے، قوت دی ہے، اہل ثروت بنایا ہے، تو ہماری بھی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم بھی یتیموں کی کفالت کریں، یتیموں کا خرچ برداشت کریں، یتیموں کا بوجھ اٹھائیں، تاکہ کل ہمیں بھی جنت میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل ہو اور ہم اپنے محبوب پیغمبر سے اتنے قریب ہو جائیں جتنا قریب آپس میں یہ دو انگلیاں ہیں.